أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هو الذي بعث في الأميين رسول منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وہی ہے جس نے امی لوگوں میں انہی میں سے ایک عظیم رسول مبعوث کیا وہ ان پر اس کی آیات کی تلاوت کرتا ہے اور انہیں پاک کرتا ہے اور انہیں کتاب کی اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے جبکہ اس سے پہلے وہ یقیناً کھلی کھلی گمراہی میں تھے وآخرین منہم لما یلحقوا بہم وهو اللذیذ الحکیم اور انہی میں سے دوسروں کی طرف بھی اسے مبعوث کیا ہے جو بھی ان سے نہیں ملے وہ کامل غلبے والا اور صاحب حکمت ہے دو تین دن پہلے 23 مارچ کو 23 مارچ کا دن گزرا ہے جماعت احمدیہ میں یہ دن اس وجہ سے یاد رکھا جاتا ہے کہ اس دن جماعت کی بنیاد پڑی اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے بیعت لی بس ہمیں یہ دن ہر سال یہ بات یاد دلانے والا ہونا چاہیے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی آمد کا مقصد قرآن پیشگوئیوں اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیوں کے مطابق تجدید دین کرنا اور اسلام کی حقیقی تعلیم کو دنیا میں رائج کرنا ہے اور ہم جو آپ کی بیعت میں شامل ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں ہم نے بھی اس اہم کام کی سر انجام دہی کے لیے اپنی اپنی صلاحیتوں کے مطابق اس میں حصہ دار بننا ہے اور بھٹکی ہوئی انسانیت کا تعلق خدا تعالیٰ سے جوڑنا ہے اور بندوں کو ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی طرف توجہ دلانی ہے اور ظاہر ہے اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں اپنی اصلاح کرنی ہوگی بہرحال اس وقت میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے بعض حوالے پیش کروں گا جس میں آپ کے آنے کی ضرورت مقصد
اور کس طرح پیشگوئیاں پوری ہوئیں جو پہلے کی گئی تھیں قرآنی پیشگوئیاں بھی اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیاں بھی اور ہو رہی ہیں جس سے آپ کی صداقت کا ثبوت ملتا ہے اور پھر جماعت میں وہ پاک تبدیلیاں پیدا ہونے کے بارے میں بھی ذکر کروں گا جو آپ نے بتایا جو آپ نے فرمایا جو اس پاک تبدیلیاں صحابہ میں پیدا ہوئی تھیں اور آپ نے ان تکلیفوں کا بھی ذکر فرمایا جس سے صحابہ گزرے تھے اور جماعت کے افراد بھی گزر رہے ہیں بس ہمیں ہر وقت ان باتوں کو سامنے رکھنا چاہیے تاکہ من حیث الجماعت ہمیں ترقی کرنے والے ہوں نہ کہ نیچے گرنا شروع ہو جائیں آپ نے اپنی بعثت اور صداقت کے بارے میں خدا کو گواہ بنا کر اعلان فرمایا ہے جو یقیناً ہمارے ایمانوں کو تقویت بخشتا ہے اگر ہم ان باتوں کی جگالی کرتے رہیں اور ہر وقت سامنے رکھیں تو یقیناً یہ ہمارے ایمان میں ترقی کا باعث بنتی رہیں گی اور ہمیں اپنے مقصد کی طرف توجہ دلاتی رہیں گی بہرحال میں جیسا کہ میں نے کہا حوالے پیش کرتا ہوں جو اپنوں کے لیے بھی ہیں اور غیروں کے لیے بھی جو ان کو دعوت دے رہے ہیں جو آپ کے مسیح موعود ہونے کو روز روشن کی طرح کھولتے ہیں یہ آیت جو میں نے تلاوت کی ہے آیات اس کی وضاحت میں ایک جگہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں اس آیت کا محاصل یہ ہے کہ خدا وہ خدا ہے جس نے ایسے وقت میں رسول بھیجا کہ لوگ علم اور حکمت سے بے بہرا ہو چکے تھے اور علوم حکمیاں دینیاں جن سے تکمیل نفس اور نفوس انسانیہ علمی اور عملی کمال کو پہنچیں بالکل گم ہو گئی تھیں اور لوگ گمراہی میں مبتلا تھے یعنی خدا اور اس کی صراط مستقیم سے بہت دور جا پڑے تھے تب ایسے وقت میں خدا تعالیٰ نے اپنے رسول امی بھیجا اور اس رسول نے ان کے نفسوں کو پاک کیا اور علم الکتاب اور حکمت سے ان کو مملو کیا یعنی نشانوں اور معجزات سے مرتبہ یقین کامل تک پہنچایا اور خدا شناسی کے نور سے ان کے دلوں کو روشن کیا اور پھر فرمایا کہ ایک گروہ اور ہے جو آخری زمانے میں ظاہر ہوگا وہ بھی اول تاریکی اور گمراہی میں ہوں گے اور علم اور حکمت اور یقین سے دور ہوں گے تب خدا ان کو بھی صحابہ کے رنگ میں لائے گا یعنی جو کوئی صحابہ نے دیکھا وہ ان کو بھی دکھایا جائے گا یہاں تک کہ ان کا صدق اور یقین بھی صحابہ کے صدق اور یقین کی مانند ہو جائے گا بس یہ ہے یقین جو ہمیں حضرت مسیح علیہ السلام کی بیعت میں آ کر آپ کی صداقت پر ہونا چاہیے اور ایمان کی حالت یہ ہونی چاہیے خدا تعالیٰ پر ایمان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ایمان اور اسلام کی صداقت پر ایمان اور یقین ہمیں وہ ہونا چاہیے جو صحابہ کا تھا جیسا کہ آج کل صحابہ کے حالات میں میں خطبات میں بیان کر رہا ہوں اور مثالیں ہمارے سامنے آپ فرماتے ہیں اور حدیث میں ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی تفسیر کے وقت سلمان فارسی کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور فرمایا لوکان الایمان معلقم بالثریا لنالہ رجل من فارس
رجل من فارس, یعنی اگر ایمان سریا پر یعنی آسمان پر بھی اٹھ گیا ہوگا تب بھی ایک آدمی فارسی الاثر اس کو واپس لائے گا. یہ اس بات کی طرف اشارہ فرمایا کہ ایک شخص آخری زمانے میں فارسی الاثر پیدا ہوگا, اس زمانے میں جس کی نسبت لکھا گیا ہے کہ قرآن آسمان پر اٹھایا جائے گا. یہی وہ زمانہ ہے جو مسیح موت کا زمانہ ہے, یعنی اسلامی تعلیم قرآن کی تعلیم پر بھول جائے گی. اور یہ فارسی الاصل وہی ہے جس کا نام مسیح موت ہے, کیونکہ صلیبی حملے جس کے توڑنے کے لیے مسیح موت کو آنا چاہیے وہ حملہ ایمان پر ہی ہے. اور یہ تمام آثار صلیبی حملے کے زمانے کے لیے بیان کیے گئے ہیں, اور لکھا ہے کہ اس حملے کا لوگوں کے ایمان پر بہت برا اثر ہوگا. اور اس زمانے میں جو حضرت مسیح علیہ السلام کا زمانہ تھا, ان کی زندگی میں یہ شدید حملے ہو رہے تھے, بلکہ بہت عرصے بعد تک بڑی یہ شدید حملے جاری رہے, اور تاریخ اس پر گواہ ہے. فرمایا کہ وہی حملہ ہے جس کو دوسرے لفظوں میں دجالی حملہ کہتے ہیں. آثار میں ہے کہ اس دجال کے حملے کے وقت بہت سے نادان خدا واحد لا شریک کو چھوڑ دیں گے, اور بہت سے لوگوں کی ایمانی محبت ٹھنڈی ہو جائے گی, اور مسیح موت کا بڑا بھاری کام تجدید ایمان ہوگا, کیونکہ حملہ ایمان پر ہے. اور حدیث لوکان الایمانوں سے جو شخص فارسی الاصل کی نسبت ہے, یہ ثابت ہے کہ وہ فارسی الاصل ایمان کو دوبارہ قائم کرنے کے لیے آئے گا. بس جس حالت میں مسیح موت اور فارسی الاصل کا زمانہ بھی ایک ہی ہے اور کام بھی ایک ہی ہے, یعنی ایمان کو دوبارہ قائم کرنا, اس لیے یقینی طور پر ثابت ہوا کہ مسیح موت فارسی الاصل ہے, اور اسی کی جماعت کے حق میں یہ آیت ہے وآخرین منہم لما یلحقوا بہم. اس آیت کے معنی یہ ہیں کہ کمال ضلالت کے بعد ہدایت اور حکمت پانے والے اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی معجزات اور برکات کو مشاہدہ کرنے والے صرف دو ہی گروہ ہیں. اول صحابہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم, جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ظہور سے پہلے سخت تاریکی میں مبتلا تھے, اور پھر بعد اس کے خدا تعالیٰ کے فضل سے انہوں نے زمانہ نبوی پایا اور معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھے اور پیشگوئیوں کا مشاہدہ کیا, اور یقین نے ان میں ایک ایسی تبدیلی پیدا کی کہ گویا صرف ایک روح رہ گئے. دوسرا گروہ جو بموجب آیت موصوفہ والا صحابہ کی مانند ہیں, مسیح موت کا گروہ ہے, کیونکہ یہ گروہ بھی صحابہ کی مانند آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کو دیکھنے والا ہے, اور تاریکی اور ضلالت کے بعد ہدایت پانے والا ہے. اور آیت آخرینہ منہم میں جو اس گروہ کو منہم کی دولت سے یعنی صحابہ سے مشابہ ہونے کی نعمت سے حصہ دیا گیا ہے, یہ اسی بات کی طرف اشارہ ہے. فرمایا چنانچہ آج کل ایسا ہی ہوا کہ 1300 برس بعد پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کا دروازہ کھل گیا, اور لوگوں نے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیا کہ خسوف و کسوف رمضان میں موافق حدیث دار قطنی اور فتاوی ابن حجر کے ظہور میں آ گیا, یعنی چاند گرہن اور سورج گرہن رمضان میں ہوا, اور جیسا کہ مضمون حدیث تھا اسی طرح پر چاند گرہن اپنے گرہن کی راتوں میں سے پہلی رات میں اور سورج گرہن اپنے گرہن کی دنوں میں سے بیچ کے دن میں وقوع میں آیا, ایسے وقت میں کہ جب مہدی ہونے کا مدعی موجود تھا. اور یہ سورج جب سے کہ زمین اور آسمان پیدا ہوا کبھی وقوع میں نہیں آئی, کیونکہ اب تک کوئی شخص نظیر اس کی صفحہ تاریخ میں ثابت نہیں کر سکا. سو یہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معجزہ تھا جو لوگوں نے آنکھوں سے دیکھ لیا. پھر ذو السنین ستارہ بھی, جس کا نکلنا مہدی اور مسیح موت کے وقت میں بیان کیا گیا تھا, ہزاروں انسانوں نے نکلتا ہوا دیکھ لیا. ایسا ہی جاوا کی آگ بھی
لاکھوں انسانوں نے مشاہدہ کی. ایسا ہی تعاون کا پھیلنا اور حج سے روکے جانا بھی سب نے بچش میں خود ملاحظہ کر لیا. ملک میں ریل کا تیار ہونا, اونٹوں کا بیکار ہونا, یہ تمام آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات تھے جو اس زمانے میں اسی طرح دیکھے گئے جیسا کہ صحابہ رضی اللہ عنہم نے معجزات کو دیکھا تھا. اسی وجہ سے اللہ جل شانہ نے اس آخری گروہ کو منہم کے لفظ سے پکارا تا یہ اشارہ کرے کہ معائنہ معجزات میں وہ بھی صحابہ کے رنگ نہیں ہیں. سوچ کر دیکھو کہ 1300 برس میں ایسا زمانہ منہاج نبوت کا اور کس نے پایا. اس زمانے میں جس میں ہماری جماعت پیدا کی گئی ہے, کئی وجوہ سے اس جماعت کو صحابہ رضی اللہ عنہم سے مشابہت ہے. وہ معجزات اور نشانوں کو دیکھتے ہیں جیسا کہ صحابہ نے دیکھا. وہ خدا تعالیٰ کے نشانوں اور تازہ بزادہ تائیدات سے نور اور یقین پاتے ہیں جیسا کہ صحابہ نے پایا. وہ خدا کی راہ میں لوگوں کے ٹھٹھے اور ہنسی اور لان تان اور طرح طرح کی دل آزاری اور بدزبانی اور قطع رحم وغیرہ کا صدمہ اٹھا رہے ہیں جیسا کہ صحابہ نے اٹھایا. وہ خدا کے کھلے کھلے نشانوں اور آسمانی مددوں اور حکمت کی تعلیم سے پاک زندگی حاصل کرتے جاتے ہیں جیسا کہ صحابہ نے حاصل کی. یہ بڑی اہم بات ہے, ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ حکمت کی تعلیم سے پاک زندگی حاصل کرنی ہے, قرآن کریم پر غور کرنا ہے, اور بڑا ضروری ہے. یہ فرمایا بہترے ان میں سے ہیں کہ نماز میں روتے اور سجدہ گاہوں کو آنسوؤں سے تر کرتے ہیں جیسا کہ صحابہ رضی اللہ عنہم روتے تھے. بہترے ان میں سے ایسے ہیں جن کو سچی خوابیں آتی ہیں اور اعلام الہی سے مشرف ہوتے ہیں جیسا کہ صحابہ رضی اللہ عنہم ہوتے تھے. بہترے ان میں سے ایسے ہیں کہ اپنی محنت سے کمائے ہوئے مالوں کو محض خدا تعالیٰ کی مرضات کے لیے ہمارے سلسلے میں خرچ کرتے ہیں جیسا کہ صحابہ رضی اللہ عنہم خرچ کرتے تھے. ان میں ایسے لوگ کئی پاؤ گے جو موت کو یاد رکھتے ہیں. یہ بھی بڑی اہم بات ہے, موت ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے, اور دلوں کے نرم اور سچی تقویٰ پر قدم مار رہے ہیں. بس یہ بڑی اہم باتیں ہیں جو آپ نے بیان فرمائیں, جس کو ہمیں ہر وقت اپنے سامنے رکھنا چاہیے جیسا کہ صحابہ رضی اللہ عنہم کی سیرت تھی. وہ خدا کا گروہ ہے جن کو خدا آپ سنبھال رہا ہے اور دن بدن ان کے دلوں کو پاک کر رہا ہے اور ان کے سینوں کو ایمان حکمتوں سے بھر رہا ہے. بس ہمیں ٹٹولنا چاہیے, کیا یہ سب باتیں ہمارے اندر بھی پیدا ہو رہی ہیں؟ اور آسمانی نشانوں سے ان کو اپنی طرف کھینچ رہا ہے جیسا کہ صحابہ کو کھینچتا تھا. غرض اس جماعت میں وہ ساری علامتیں پائی جاتی ہیں جو آخرینہ منہم کے لفظ سے مفہوم ہو رہی ہیں, اور ضرور تھا کہ خدا تعالیٰ کا فرمودہ ایک دن پورا ہوتا. پھر آپ فرماتے ہیں کہ یہ زمانہ وہی زمانہ ہے جس میں خدا تعالیٰ نے ارادہ فرمایا ہے کہ مختلف فرقوں کو ایک قوم بنا دے اور ان مذہبی جھگڑوں کو ختم کر کے آخر ایک ہی مذہب میں سب کو جمع کر دے. اور اسی زمانے کی نسبت جو تلاطم میں امواج کا زمانہ ہے, خدا تعالیٰ نے قرآن شریف میں فرمایا ہے وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا. اس آیت کو پہلی آیتوں کے ساتھ ملا کر یہ معنی ہے کہ جس زمانے میں دنیا کے مذہب کا بہت شور اٹھے گا اور ایک مذہب دوسرے مذہب پر ایسا پڑے گا جیسا کہ ایک موج دوسری موج پر پڑتی ہے اور ایک دوسرے کو ہلاک کرنا چاہیں گے, تب آسمان و زمین کا خدا اس تلاطم میں امواج کے زمانے میں اپنے ہاتھوں سے بغیر دنیاوی اسباب کے ایک نیا سلسلہ پیدا کرے گا اور اس میں ان سب کو جمع کرے گا جو استعداد اور مناسبت رکھتے ہیں. تب وہ سمجھیں گے کہ مذہب کیا چیز ہے اور ان میں زندگی اور حقیقی راستبازی کی روح پھونکی جائے گی اور خدا کی معرفت کا ان کو جام پلایا جائے گا. اور ضرور ہے کہ سلسلہ دنیا کا منقطع نہ ہو جب تک کہ یہ پیش گوئی کہ آج سے 1300 برس پہلے قرآن شریف نے دنیا میں شائع کی ہے پوری نہ ہو جائے. اور خدا نے اس آخری زمانے کے بارے میں جس میں تمام قومیں ایک ہی مذہب پر جمع کی جائیں گی صرف
ایک ہی نشان بیان نہیں فرمایا بلکہ قرآن شریف میں اور بھی کئی نشان دکھے ہیں. من جملہ ان کے ایک یہ کہ اس زمانے میں دریاؤں میں سے بہت سی نہریں نکلیں گی, اور ایک یہ کہ زمین کی پوشیدہ کانیں یعنی معدنیں بہت سی نکل آئیں گی, اور زمینی علوم بہت سے ظاہر ہو جائیں گے, اور ایک یہ کہ ایسے اسباب پیدا ہو جائیں گے جن کے ذریعے سے کتابیں بکثرت ہو جائیں گی, اور ایک یہ کہ ان دنوں میں ایک ایسی سواری پیدا ہو جائے گی کہ اونٹوں کو بیکار کر دے گی, اور اس کے ذریعے سے ملاقاتوں کے طریق سہل ہو جائیں گے, اور ایک یہ کہ دنیا کے باہمی تعلقات آسان ہو جائیں گے, اور ایک دوسرے کو بآسانی خبریں پہنچا سکیں گے. اور آج کل کے زمانے میں تو اور بھی زیادہ سہولتیں پیدا ہوتی چلی جا رہی ہیں. اور ایک یہ کہ ان دنوں میں آسمان پر ایک ہی مہینے میں چاند اور سورج کو گرہن لگے گا, اور ایک یہ کہ اس کے بعد زمین پر سخت تاون پھیلے گی یہاں تک کہ کوئی شہر اور کوئی گاؤں خالی نہ رہے گا جو تاون سے آلودہ نہ ہو, اور دنیا میں بہت موت پڑے گی اور دنیا ویران ہو جائے گی, بعض بستیاں تو بالکل تباہ ہو جائیں گی اور ان کا نام و نشان نہ رہے گا, اور بعض بستیاں ایک حد تک عذاب میں گرفتار ہو کر پھر ان کو بچایا جائے گا. یہ دن خدا کے سخت غضب کے دن ہوں گے, اس لیے کہ لوگوں نے خدا کے نشانوں کو جو اس کے فرستادے کے لیے اس زمانے میں ظاہر ہوئے قبول نہ کیا, اور خدا کے نبی کو جو اصلاح خلق کے لیے آیا رد کر دیا اور اس کو جھوٹا قرار دیا. یہ سب علامتیں اس زمانے میں جس میں ہم ہیں پوری ہو گئیں. عقل مند کے لیے صاف اور روشن راہ ہے کہ ایسے وقت میں خدا نے مجھے مبعوث فرمایا جبکہ قرآن شریف کی لکھی ہوئی تمام علامتیں میرے ظہور کے لیے ظاہر ہو چکی ہیں, اور یہ تاریخ گواہ ہے کہ یہ ساری آپ کے زمانے میں باتیں پوری ہوئیں, اور بعض ان میں سے اب تک پوری ہوتی چلی جا رہی ہیں. پھر آپ فرماتے ہیں جب خدا تعالیٰ نے زمانے کی موجودہ حالت کو دیکھ کر اور زمین کو طرح طرح کے فسق اور معصیت اور گمراہی سے بھرا ہوا پا کر مجھے تبلیغ حق اور اصلاح کے لیے مامور فرمایا, اور یہ زمانہ بھی ایسا تھا کہ اس دنیا کے لوگ 13ویں صدی ہجری کو ختم کر کے 14ویں صدی کے سر پر پہنچ گئے تھے, تب میں نے اس حکم کی پابندی سے عام لوگوں میں بدریہ تحریری اشتہارات اور تقریروں کے یہ ندا کرنی شروع کی کہ اس صدی کے سر پر جو خدا کی طرف سے تجدید دین کے لیے آنے والا تھا وہ میں ہی ہوں, تا وہ ایمان جو زمین پر سے اٹھ گیا ہے اس کو دوبارہ قائم کروں, اور خدا سے قوت پا کر اسی کے ہاتھ کی کشش سے دنیا کو صلاح اور تقویٰ اور راست بازی کی طرف کھینچوں, اور ان کی اعتقادی اور عملی غلطیوں کو دور کروں, اور پھر جب اس پر چند سال گزرے تو بدریہ وہی الہی میرے پر بستری کھولا گیا کہ وہ مسیح جو اس امت کے لیے ابتدا سے موجود تھا, اور وہ آخری مہدی جو تنزل اسلام کے وقت اور گمراہی کے پھیلنے کے زمانے میں براہ راست خدا سے ہدایت پانے والا اور اس آسمانی معاہدے کو نئے سرے انسانوں کے آگے پیش کرنے والا تقدیر الہی میں مقرر کیا گیا تھا جس کی بشارت آج سے 1300 برس پہلے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی, وہ میں ہی ہوں. اور مکالمات الہیہ اور مخاطبات رحمانیہ اس صفائی اور تواتر سے اس بارے میں ہوئے کہ شک و شبہ کی جگہ نہ رہی. ہر ایک وحی جو ہوتی تھی ایک فولادی میخ کی طرح دل میں دھنستی تھی, اور یہ تمام مکالمات الہیہ ایسی عظیم شان پیش گوئیوں سے بھرے ہوئے تھے کہ روز روشن کی طرح وہ پوری ہوتی تھیں, اور ان کے تواتر اور کثرت اور اعجازی طاقتوں کے کرشمہ نے مجھے اس بات کے اقرار کے لیے مجبور کیا کہ یہ اسی وحدہ لا شریک خدا کا کلام ہے جس کا کلام قرآن شریف ہے, اور میں اس جگہ توریت اور انجیل کا نام نہیں لیتا کیونکہ توریت اور انجیل تحریف کرنے والوں کے ہاتھوں سے اس قدر محرف و مبدل ہو گئی ہیں کہ اب ان کتابوں کو خدا کا کلام نہیں کہہ سکتے. غرض وہ خدا کی وحی جو میرے پر نازل ہوئی ایسی یقینی اور قطعی ہے کہ جس کے ذریعے سے میں نے اپنے خدا کو پایا, اور وہ وحی نہ صرف آسمانی نشانوں کے ذریعے مرتبہ حق الیقین تک پہنچی
بلکہ ہر ایک حصہ اس کا جب خدا تعالیٰ کے کلام قرآن شریف پر پیش کیا گیا تو اس کے مطابق ثابت ہوا. اور اس کی تصدیق کے لیے بارش کی طرح نشانے آسمانی برسے. انہی دنوں میں رمضان کے مہینے میں سورج اور چاند کا گرہن بھی ہوا, جیسا کہ لکھا تھا کہ اس مہدی کے وقت میں ماہ رمضان میں سورج اور چاند کا گرہن ہوگا. اور انہی ایام میں تعاون بھی کثرت سے پنجاب میں ہوئی, جیسا کہ قرآن شریف میں یہ خبر موجود ہے اور پہلے نبیوں نے بھی خبر دی ہے کہ ان دنوں میں مری بہت پڑے گی. اور ایسا ہوگا, کوئی گاؤں اور شہر اس مری سے باہر نہیں رہے گا. چنانچہ ایسا ہی ہوا اور ہو رہا ہے. اور خدا نے اس وقت کے اس ملک میں تعاون کا نام و نشان نہ تھا. قریباً 22 برس تعاون کے پھوٹنے سے پہلے مجھے اس کے پیدا ہونے کی خبر دی. میرے اپنے دعوے کے متعلق آپ بیان فرماتے ہیں, میں وہ شخص ہوں جو عین وقت پر ظاہر ہوا, جس کے لیے آسمان پر رمضان کے مہینے میں چاند اور سورج کو قرآن اور حدیث اور انجیل اور دوسرے نبیوں کی خبروں کے مطابق رہن لگا. اور میں وہ شخص ہوں کہ جس کے زمانے میں تمام نبیوں کی خبر اور قرآن شریف کی خبر کے موافق اس ملک میں خارق عادت طور پر تعاون پھیل گئی. اور میں وہ شخص ہوں جو حدیث صحیح کے مطابق اس کے زمانے میں حج روکا گیا. اور میں وہ شخص ہوں جس کے عہد میں وہ ستارہ نکلا جو مسیح ابن مریم کے وقت میں نکلا تھا. اور میں وہ شخص ہوں جس کے زمانے میں اس ملک میں ریل جاری ہو کر اونٹ پہ کار کیے گئے. اور عنقریب وہ وقت آتا ہے, بلکہ نزدیک ہے, جبکہ مکے اور مدینہ کے درمیان بھی ریل جاری ہو کر وہ تمام اونٹ پہ کار ہو جائیں گے. پہلے تو سڑکوں کے ذریعے سے رابطہ تھا, اب وہاں بھی ریل کے ذریعے سے ہو چکا ہے. جو 1300 برس سے یہ سفر مبارک کرتے تھے وہ تمام اونٹ پہ کار ہو جائیں گے. جو 1300 برس سے یہ سفر مبارک کرتے تھے, تب اس وقت ان اونٹوں کی نسبت وہ حدیث جو صحیح مسلم میں موجود ہے صادق آئے گی. یعنی یہ کہ لا یترکن یا لا یترکن القلاس فلا یوسا علیہ, یعنی مسیح کے وقت میں اونٹ پہ کار کیے جائیں گے اور کوئی ان پر سفر نہیں کرے گا. ایسا ہی میں وہ شخص ہوں جس کے ہاتھ پر سدھا نشان ظاہر ہوئے. کیا زمین پر کوئی ایسا انسان زندہ ہے کہ جو نشان نمائی میں میرا مقابلہ کر کے مجھ پر غالب آ سکے؟ مجھے اس خدا کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ اب تک 200,000 سے زیادہ میرے ہاتھ پر نشان ظاہر ہو چکے ہیں, اور شاید 10,000 کے قریب یا اس سے زیادہ لوگوں نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا اور آپ نے میری تصدیق کی. اور اس ملک میں جو بعض نامی اہل کشف تھے, جن کا 3-3, 4-4 لاکھ مرید تھا, ان کو خواب میں دکھلایا گیا کہ یہ انسان خدا کی طرف سے ہے. اور بعض ان میں سے ایسے تھے کہ میرے ظہور سے 30 برس پہلے دنیا سے گزر چکے تھے, جیسا کہ ایک بزرگ گلاب شاہ نام جس کا تھا, ضلع لدھیانہ میں تھا, جس نے میاں کریم بخش مرحوم ساکن جمال پور کو خبر دی تھی کہ عیسیٰ قادیان میں پیدا ہو گیا اور وہ لدھیانہ میں آئے گا. میاں کریم بخش ایک صالح موحد اور بوڑھا آدمی تھا. اس نے مجھ سے لدھیانہ میں ملاقات کی اور یہ تمام پیشگوئی مجھے سنائی. اس لیے مولویوں نے اس کو بہت تکلیف دی, مگر اس نے کچھ پرواہ نہ کی. اس نے مجھے کہا کہ گلاب شاہ مجھے کہتا تھا کہ عیسیٰ بن مریم زندہ نہیں, وہ مر گیا, وہ دنیا میں واپس نہیں آئے گا. اس امت کے لیے مرزا غلام احمد عیسیٰ ہے, جس کو خدا کی قدرت اور مصلحت نے پہلے عیسیٰ سے مشابہ بنایا ہے اور آسمان پر اس کا نام عیسیٰ رکھا ہے. اور فرمایا کہ اے کریم بخش, یعنی اپنے اس مرید کو فرمایا کہ اے کریم بخش, جب وہ عیسیٰ ظاہر ہوگا تو دیکھے گا کہ مولوی لوگ کس قدر اس کی مخالفت کریں گے. وہ سخت مخالفت کریں گے, لیکن نامراد رہیں گے اور نامراد رہ رہے ہیں آج تک. وہ اس لیے دنیا میں ظاہر ہوگا کہ تا وہ جھوٹے حاشیے جو قرآن پر چڑھائے گئے ہیں ان کو دور کرے اور قرآن کا اصل چہرہ دنیا کو دکھا دے. اس پیشگوئی میں اس بزرگ نے
صاف طور پر یہ اشارہ کیا تھا کہ تو اس قدر عمر پائے گا کہ اس عیسیٰ کو دیکھ لے گا, یعنی یہ پیشگوئی اپنے اس مرید کی عمر کے بارے میں بھی تھی. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یاد رکھو خدا کا نام غفور ہے, پھر کیوں وہ رجوع کرنے والوں کو معاف نہ کرے. اس قسم کی غلطیاں ہیں جو قوم میں واقع ہو گئی ہیں, انہی غلطیوں میں سے جہاد کی غلطی بھی ہے. مجھے تعجب ہے کہ جب میں کہتا ہوں کہ جہاد حرام ہے تو کالی پیلی آنکھیں نکال لیتے ہیں, اور حالانکہ خود ہی مانتے ہیں کہ جو حدیثیں خونی مہدی کی ہیں وہ مخدوش ہیں. مولوی محمد حسین بٹالوی نے اس باب میں رسالے لکھے ہیں, تسلیم کیا ہے حدیثوں کے مخدوش ہونے کے بارے میں, اور یہی مذہب میاں نذیر حسین دہلوی کا تھا. آج کل بھی بعض علماء یہی کہنے لگ گئے ہیں, وہ ان کو قطعی صحیح نہیں سمجھتے تھے, پھر مجھے کیوں کاذب کہا جاتا ہے. سچی بات یہی ہے کہ مسیح موعود اور مہدی موعود کا کام یہی ہے کہ وہ لڑائیوں کے سلسلے کو بند کرے اور قلم دعا توجہ سے اسلام کا بول بالا کرے. بس یہ قلم اور دعا اور توجہ یہی کام آپ کے ماننے والوں کا بھی اب ہے. آج آپ فرماتے ہیں کہ افسوس ہے کہ لوگوں کو یہ بات سمجھ نہیں آتی, اس لیے کہ جس قدر دنیا توجہ دنیا کی طرف ہے دین کی طرف نہیں ہے. ہمیں بھی اپنی حالتوں کا جائزہ لینا چاہیے, ماننے کے بعد کہیں ہماری توجہ دوبارہ دنیا کی طرف تو نہیں ہو گئی بہت زیادہ. فرمایا دنیا کی آلودگیوں اور ناپاکیوں میں مبتلا ہو کر یہ امید کیوں کر سکتے ہیں کہ ان پر قرآن کریم کے معارف کھلیں. وہاں تو صاف لکھا ہے لا یمسوہ الا المطہرون. اس بات کو بھی دل سے سنو, اس بات کو بھی دل سے سنو کہ میرے مبعوث ہونے کی علت گائی کیا ہے, کیا بنیادی مقصد ہے میرے مبعوث ہونے کا. میرے آنے کی غرض اور مقصود صرف اسلام کی تجدید اور تائید ہے. اس سے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ میں اس لیے آیا ہوں کہ کوئی نئی شریعت سکھاؤں یا نئے احکام دوں یا کوئی نئی کتاب نازل ہوگی, ہرگز نہیں. اگر کوئی شخص یہ خیال کرتا ہے تو میرے نزدیک وہ سخت گمراہ اور بے دین ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر شریعت اور نبوت کا خاتمہ ہو چکا ہے, اب کوئی شریعت نہیں آ سکتی. قرآن مجید خاتم الکتب ہے, اس میں اب ایک شوشہ یا نقطے کی کمی بیشی کی گنجائش نہیں ہے. ہاں یہ سچ ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے برکات اور فیوضات اور قرآن شریف کی تعلیم اور ہدایت کے ثمرات کا خاتمہ نہیں ہو گیا, وہ ہر زمانے میں تازہ بتازہ موجود ہیں, اور انہی فیوضات اور برکات کے ثبوت کے لیے خدا تعالیٰ نے مجھے کھڑا کیا. اسلام کی حالت جو اس وقت ہے وہ پوشیدہ نہیں, بالاتفاق مان لیا گیا ہے کہ ہر قسم کی کمزوریوں اور تنزل کا نشانہ مسلمان ہو رہے ہیں, ہر پہلو سے وہ گر رہے ہیں, اور آج کل تو اور بھی زیادہ بری حالت ہم دیکھ رہے ہیں. ان کی زبان ساتھ ہے تو دل نہیں ہے, اور اسلام یتیم ہو گیا ہے. ایسی حالت میں خدا تعالیٰ نے مجھے بھیجا ہے کہ میں اس کی حمایت اور سرپرستی کروں اور اپنے وعدے کے موافق بھیجا ہے, کیونکہ اس نے فرمایا تھا انا نحنو نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون. اگر اس وقت حمایت اور نصرت اور حفاظت نہ کی جاتی تو اور کون سا وقت آئے گا. اب اس 14th century میں وہی حالت ہو رہی ہے جو بدر کے موقع پر ہو گئی تھی. اس کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ. اس آیت میں بھی دراصل ایک پیشگوئی مرکوز تھی.
یعنی جب 14ویں صدی میں اسلام ضعیف اور ناتواں ہو جائے گا اس وقت اللہ تعالیٰ اس وعدہ حفاظت کے موافق اس کی نصرت کرے گا. پھر تم کیوں تعجب کرتے ہو کہ اس نے اسلام کی نصرت کی؟ پھر اپنے خلاف مخالفین کی دریدہ دہنی کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں، مجھے اس بات کا افسوس نہیں کہ میرا نام دجال اور کذاب رکھا جاتا ہے اور مجھ پر تہمتیں لگائی جاتی ہیں، اس لیے کہ یہ ضرور تھا کہ میرے ساتھ وہی سلوک ہوتا جو مجھ سے پہلے فرستادوں کا ہوا، تا میں بھی اس قدیم سنت سے حصہ پاتا. میں نے تو ان مصائب اور شدائد کا کچھ بھی حصہ نہیں پایا، لیکن جو مصیبتیں اور مشکلات ہمارے سید و مولا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ میں آئیں، اس کی نظیر انبیاء علیہ السلام کے سلسلے میں کسی کے لیے نہیں پائی جاتی. آپ نے اسلام کی خاطر وہ دکھ اٹھائے کہ قلم ان کے لکھنے اور زبان ان کے بیان کرنے سے بیان سے عاجز ہے، اور اسی سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ کیسے جلیل الشان اور اولو العزم نبی تھے. اگر خدا تعالیٰ کی تائید اور نصرت آپ کے ساتھ نہ ہوتی تو ان مشکلات کے پہاڑ کو اٹھانا ناممکن ہو جاتا، اور اگر کوئی اور نبی ہوتا تو وہ بھی رہ جاتا. مگر جس اسلام کو ایسی مصیبتوں اور دکھوں کے ساتھ آپ نے پھیلایا تھا، آج اس کا جو حال ہو گیا ہے وہ میں کیوں کر کہوں؟ کیا کر دیا مسلمانوں نے حال اسلام کا، اور جو آنے والا ہے اس کو ماننے کو تیار نہیں جو تجدید دین کے لیے آیا ہے. پھر آپ فرماتے ہیں، میں نے اپنی تحریروں کے ذریعے پورے طور پر اس طریق کو پیش کیا ہے جو اسلام کو کامیاب اور دوسرے مذاہب پر غالب کرنے والا ہے. میرے رسائل امریکہ اور یورپ میں جاتے ہیں. خدا تعالیٰ نے اس قوم کو جو فراست دی ہے، انہوں نے اس خدا داد فراست سے اس امر کو سمجھ لیا ہے، لیکن جب ایک مسلمان کے سامنے میں اسے پیش کرتا ہوں تو اس کے منہ میں جھاگ آ جاتی ہے، گویا وہ دیوانہ ہے یا قتل کرنا چاہتا ہے. اور عملاً آج کل تو یہ کر بھی رہے ہیں یہ لوگ احمدیوں کے ساتھ، حالانکہ قرآن شریف کی تعلیم تو یہی تھی کہ اتفا بلتی ہے آسن. یہ تعلیم اس لیے تھی کہ اگر دشمن بھی ہو تو اس نرمی اور حسن سلوک سے دوست بن جاوے اور ان باتوں کو آرام اور سکون کے ساتھ سن لے. میں اللہ جل شانہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں اس کی طرف سے ہوں. وہ خوب جانتا ہے کہ میں مفتری نہیں، کذاب نہیں. اگر تم مجھے خدا تعالیٰ کی قسم پر بھی اور نشانات کو بھی جو اس نے میری تائید میں ظاہر کیے دیکھ کر مجھے کذاب اور مفتری کہتے ہو، تو پھر میں تمہیں خدا تعالیٰ کی قسم دیتا ہوں کہ کسی ایسی مفتری کی نظیر پیش کرو کہ باوجود اس کے ہر روز افتراء اور کذب کے جو وہ اللہ تعالیٰ پر کرے، پھر اللہ تعالیٰ اس کی تائید اور نصرت کرتا جاوے. دکھاؤ تو صحیح کہ ایسا جھوٹا آدمی جو اللہ تعالیٰ پر افتراء کر رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، پھر اللہ تعالیٰ تائیدات بھی فرما رہا ہے. آج دنیا میں پھیلی ہوئی جماعت احمدیہ کہ جو ہے اس بات کی واضح ثبوت نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی تائیدات حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہیں. فرمایا کہ چاہیے تو یہ تھا کہ اسے ہلاک کرے، چاہیے تو یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ ایسے جھوٹے آدمی کو ہلاک کر دیتا، مگر یہاں اس کے برخلاف معاملہ ہے. میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں صادق ہوں، اس کی طرف سے آیا ہوں، مگر مجھے کذاب اور وفتری کہا جاتا ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ ہر مقدمے اور ہر بلا میں جو قوم میرے خلاف پیدا کرتی ہے مجھے نصرت دیتا ہے اور اس سے مجھے بچاتا ہے، اور پھر ایسی نصرت کی کہ لاکھوں انسانوں کے دل میں میری محبت ڈال دی. دور و نزدیک تک، صرف اس وقت زمانے میں تو صرف ہندوستان تک ہی تھی، یورپ میں بھی، امریکہ میں بھی، افریقہ میں بھی، ساؤتھ امریکہ میں، جزائر میں،
آسٹریلیا میں، عرب ممالک میں، لاکھوں انسانوں کے دلوں میں آپ فرماتے ہیں کہ میری محبت ڈال دی. عجیب معاملہ ہے یہ کہ جھوٹے کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے. میں اس پر اپنی سچائی کو حسر کرتا ہوں، یہی میری سچائی کی دلیل ہے. اگر تم کسی ایسے مفتری کا نشان دے دو کہ وہ کذاب ہو اور اللہ پر اس نے اختراع کیا ہو، اور پھر خدا تعالیٰ نے اس کی ایسی نصرتیں کی ہوں اور اس قدر عرصہ تک اسے زندہ رکھا ہو اور اس کی مرادوں کو پورا کیا ہو، دکھاؤ. پھر آپ فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کو چاہیے کہ جو انوار و برکات اس وقت آسمان سے اتر رہے ہیں وہ ان کی قدر کریں اور اللہ تعالیٰ کا شکر کریں کہ وقت پر ان کی دستگیری ہوئی اور خدا تعالیٰ نے اپنے وعدے کے موافق اس مصیبت کے وقت ان کی نصرت فرمائی. لیکن اگر وہ خدا تعالیٰ کی اس نعمت کی قدر نہ کریں گے تو خدا تعالیٰ ان کی کچھ پرواہ نہ کرے گا، وہ اپنا کام کر کے رہے گا مگر ان پر افسوس ہوگا. میں بڑے زور سے اور پورے یقین اور بصیرت سے کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ارادہ فرمایا ہے کہ دوسرے مذاہب کو مٹا دے اور اسلام کو غلبہ اور قوت دے. اب کوئی ہاتھ اور طاقت نہیں جو خدا تعالیٰ کے اس ارادے کا مقابلہ کرے. وہ فعال لما یرید ہے. مسلمانوں، یاد رکھو، اللہ تعالیٰ نے میرے ذریعے تمہیں یہ خبر دے دی ہے اور میں نے اپنا پیام پہنچا دیا ہے. اب اس کو سننا نہ سننا تمہارے اختیار میں ہے. یہ سچی بات ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وفات پا چکے ہیں، اور میں خدا تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ جو موعود آنے والا تھا وہ میں ہی ہوں. اور یہ بھی پکی بات ہے کہ اسلام کی زندگی عیسیٰ کے مرنے میں ہے. پھر آپ فرماتے ہیں، میرے نادان مخالفوں کو خدا روز بروز انواع و اقسام کے نشان دکھلانے سے ذلیل کرتا جاتا ہے، اور میں اسی کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ جیسا اس نے ابراہیم سے مکالمہ مخاطبہ کیا، اور پھر اسحاق سے، اور اسماعیل سے، اور یعقوب سے، اور یوسف سے، اور موسیٰ سے، اور مسیح ابن مریم سے، اور سب کے بعد ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا ہم کلام ہوا کہ آپ پر سب سے زیادہ روشن اور پاک وحی نازل کی، ایسا ہی اس نے مجھے بھی اپنے مکالمہ مخاطبہ کا شرف بخشا. مگر یہ شرف مجھے محض آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی سے حاصل ہوا. اگر میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی امت نہ ہوتا، آپ اور آپ کی پیروی نہ کرتا، تو اگر دنیا کے تمام پہاڑوں کے برابر میرے اعمال ہوتے تو پھر بھی میں کبھی یہ شرف مکالمہ مخاطبہ ہرگز نہ پاتا، کیونکہ اب بجز محمدی نبوت کے سب نبوتیں بند ہیں. شریعت والا نبی کوئی نہیں آ سکتا، اور بغیر شریعت کے نبی ہو سکتا ہے مگر وہی جو پہلے امتی ہو. بس اسی بنا پر میں امتی بھی ہوں اور نبی بھی، اور میری نبوت یعنی مکالمہ مخاطبہ الہیہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا ایک ذیل ہے، اور بجز اس کے میری نبوت کچھ بھی نہیں. وہی نبوت نبوت محمدیہ ہے جو مجھ میں ظاہر ہوئی ہے، اور چونکہ میں محض ذیل ہوں اور امتی ہوں اس لیے آ جناب کی اس سے کچھ کثر شان نہیں، یعنی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سے کچھ کثر شان نہیں. اور یہ مکالمہ الہیہ جو مجھ سے ہوتا ہے یقینی ہے، اگر میں ایک دم کے لیے بھی اس میں شک کروں تو کافر ہو جاؤں اور میری آخرت تباہ ہو جائے. وہ کلام جو میرے پر نازل ہوا یقینی اور قطعی ہے، اور جیسا کہ آفتاب اور اس کی روشنی کو دیکھ کر کوئی شک نہیں کر سکتا کہ یہ آفتاب اور یہ اس کی روشنی ہے، ایسا ہی میں اس کلام میں بھی شک نہیں کر سکتا جو خدا تعالیٰ کی طرف سے میرے پر نازل ہوتا ہے، اور میں اس پر ایسا ہی مان لیتا ہوں جیسا کہ خدا کی کتاب پر. پھر فرماتے ہیں، وہ کام جس کے لیے خدا نے مجھے معبود فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ خدا میں اور اس کی مخلوق کے رشتے میں جو قدرت واقعہ ہو گئی ہے اس کو دور کر کے محبت اور اخلاص کے تعلق کو دوبارہ قائم کروں، اور سچائی کے اظہار سے مذہبی جنگوں کا خاتمہ کر کے صلح کی بنیاد ڈالوں، اور وہ دینی سچائیاں جو دنیا کی آنکھ سے مخفی ہو گئی ہیں ان کو ظاہر کر دوں، اور وہ روحانیت جو نفسانی تاریکیوں کے نیچے دب گئی ہے اس کا نمونہ دکھاؤں، اور خدا کی طاقتیں جو انسان کے اندر داخل ہو کر توجہ یا دعا کے ذریعے سے نمودار ہوتی ہیں، حال کے ذریعے سے نہ محض مقال کے سے
ان کی کیفیت بیان کروں, اور سب سے زیادہ یہ کہ وہ خالص اور چمکتی ہوئی توحید جو ہر ایک قسم کی شرک کی آمیزش سے خالی ہے, جو اب نابود ہو چکی ہے, اس کو دوبارہ قائم قوم میں اس کا دوبارہ قوم میں دائمی پودا لگا دوں, اور یہ سب کچھ میری قوت سے نہیں ہوگا بلکہ اس خدا کی طاقت سے ہوگا جو آسمان اور زمین کا خدا ہے. میں دیکھتا ہوں کہ ایک طرف تو خدا نے اپنے ہاتھ سے میری تربیت فرما کر اور مجھے اپنی وحی سے شرف بخش کر میرے دل کو یہ جوش بخشا ہے کہ میں اس قسم کی اصلاحوں کے لیے کھڑا ہو جاؤں, اور دوسری طرف اس نے دل بھی تیار کر دیے ہیں جو میری باتوں کے ماننے کے لیے مستعد ہوں. میں دیکھتا ہوں کہ جب سے خدا نے مجھے دنیا میں معمور کر کے بھیجا ہے, اسی وقت سے دنیا میں ایک انقلاب عظیم ہو رہا ہے. یورپ اور امریکہ میں جو لوگ حضرت عیسیٰ کی خدائی کے دل دادا تھے, اب ان کے محقق خود بخود اس عقیدے سے علیحدہ ہوتے جاتے ہیں, اور اب تو بے شمار لوگ ایسے ہو گئے ہیں جو اس عقیدے کی نفی کرنے والے ہیں. اور وہ قوم جو باپ دادوں سے بتوں اور دیوتوں پر فریفتہ تھی, بہتوں کو ان میں سے یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ بت کچھ چیز نہیں ہیں, اور گو وہ لوگ ابھی روحانیت سے بے خبر ہیں اور صرف چند الفاظ کو رسمی طور پر لیے بیٹھے ہیں, لیکن کچھ شک نہیں کہ ہزارہ بیہودہ رسوم اور بدعات اور شرک کی رسیاں انہوں نے اپنے گلے پر سے اتار دی ہیں اور توحید کی ڈیوڑی کے قریب کھڑے ہو گئے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ کچھ تھوڑے زمانے کے بعد عنایات الہیہ ان میں سے بہتوں کو اپنے خاص ہاتھ سے دھکا دے کر سچی اور کامل توحید کے اس دارالامان میں داخل کر دے گی جس کے ساتھ کامل محبت اور کامل خوف اور کامل معرفت عطا کی جاتی ہے. یہ امید میری محض خیالی نہیں ہے بلکہ خدا کی پاک وحی سے یہ بشارت مجھے ملی ہے. اس ملک میں خدا کی حکمت نے یہ کام کیا ہے تا جل تر متفرر قوموں کو ایک قوم بنا دے اور صلح اور راستی کا دن لاوے, ہر ایک کو اس ہوا کی خوشبو آ رہی ہے کہ یہ تمام متفرر قومیں کسی دن ایک قوم بننے والی ہیں. اللہ تعالیٰ کرے کہ دنیا میں بسنے والے لوگ, خاص طور پر مسلمان, اس حقیقت کو سمجھنے والے ہوں, آپ کے دعوے کو سمجھنے والے ہوں, اور جلد وہ اس مسیح و مہدی کی بیعت میں آ جائیں جسے اللہ تعالیٰ نے اسلام کی نشت ثانیہ کے لیے دنیا میں بھیجا ہے, اور ہمیں بھی اپنا حق بیعت ادا کرنے والا بنائے. پاکستان کے احمدیوں کے لیے, الجزائر کے احمدیوں کے لیے, یہ دعا کے دوبارہ میں کے لیے کہنا چاہتا ہوں. وہاں کافی حالات دوبارہ بگڑتے جا رہے ہیں یا اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں, اور ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی مکمل امن اور سکون آ گیا ہے. ہر روز کوئی نہ کوئی واقعہ ہو جاتا ہے پاکستان میں بھی, اسی طرح الجزائر میں بھی حکومت کے بعض اہلکاروں کی نیت نیک نہیں لگ رہی, دوبارہ کیس کھولنا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہر احمدی کو اپنی حفاظت میں رکھے, پاکستان میں بھی, الجزائر میں بھی, اور دنیا کے ہر ملک میں جہاں بھی کوئی احمدی کسی بھی قسم کی تکلیف میں ہے. لیکن ساتھ ہی احمدیوں کو بھی توجہ کرنی چاہیے کہ وہ پہلے سے بڑھ کر خدا تعالیٰ کی طرف جھکیں, اپنی عبادتوں کے حق ادا کرنے والے ہوں اور حقوق العباد کو بھی ادا کرنے والے ہوں, اپنی حالتوں کو بہتر کرنے والے ہوں اور خدا سے خاص تعلق جوڑنے والے بنیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر